الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ تو یہ ٹھیک ہے۔ آج ہم جا رہے ہیں رحمت سینٹر، وہاں پر ایک پروگرام ہے، اس پروگرام میں شریک ہونے کا۔ تو موٹر سائیکل میں نے پارکنگ پہ لگا دی ہے اور ابھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ ہے ملتان کا رحمت سینٹر، موبائل مارکیٹ ہے اور یہاں سامنے مسجد ہے، اوپر وہاں پر پروگرام ہے، جامعہ مسجد رحمت کمرشل سینٹر نام لکھا ہوا ہے اوپر۔ تو ابھی ہم وہاں پر جائیں گے، اس سے پہلے کچھ کھانے کو دل کر رہا ہے کیونکہ ابھی پروگرام شروع نہیں ہوا، تو جیسے ہی پروگرام شروع ہوتا ہے تو ہم وہاں چلے جائیں گے۔ تو اس سے پہلے یہاں پر باہر دیکھتے ہیں یہاں پر کوئی چیز کھانے کے، یہاں کا شاورما بہت ہی یعنی مزیدار ہوتا ہے۔ ویسے تو یہاں پر یعنی بہت ساری چیزیں ہیں، چکن شاورما ہے، گول گپے والے بھی کھڑے ہیں اور سامنے بھی ریڑیاں ہیں، تو دیکھتے ہیں ابھی۔ یہاں شاورما میں نے پہلے بھی کھایا ہے تو بہت ہی مزیدار ہوتے ہیں۔ تو یہاں آپ کو دکھاتے ہیں شاورما، السلام علیکم سر، شاورما کتنے کے ہیں؟ کتنے کے؟ 150 کا؟ ایک 150 والا لگانا۔ یہاں پر یہ دیکھیں کہ کتنی بڑی، کتنی زیادہ مقدار میں چکن لگایا ہوا ہے، اور یہ آپ کو مزید دکھاتے ہیں یہاں پر۔ میرے پیارے، بس وہاں پر چکن یعنی اس کے ساتھ یہ چیزیں تیار ہو رہی ہیں، پھر یہاں آ کر دوبارہ تیار کیا جاتا ہے چکن کو، وہاں سے وہ بھائی کاٹتے ہیں چکن کو، اور اس کے بعد پھر یہاں پر دوبارہ آئل وغیرہ اور مائنیز وغیرہ چیزیں لگا کر، مسالہ شسالہ لگا کر پھر مزید اس کو چٹپٹا اور لذیذ بنایا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ یہ گول گپے والے بھائی ہیں، یہاں پر گول گپے تیار کر رہے ہیں۔ تو گول گپے ہم نہیں کھاتے کیونکہ پہلے ہم نے بہت گول گپے کھا لی ہیں اور اس کی ویڈیو بھی بہت زیادہ بنا لی ہے۔ اور یہاں پر یہ بنایا جا رہا ہے چپلی کباب، پشاور کا چپلی کباب، یہ بھائی تیار کر رہے ہیں بابا جی۔ یہ ہے شاورما، ماشاء اللہ۔ تو یہاں پر یہ دیکھیں مولانا صاحب جا رہے ہیں ایک، تو یہ میرے خیال میں ان کا خطاب ہے، ان کا بیان بھی ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہاں پر بھی صفحے وغیرہ بچھی ہوئی ہیں پروگرام کے لیے، اور مولانا دلاور خان صاحب یہاں پر تشریف لا چکے ہیں، یہ امام مسجد صاحب بیٹھے ہیں، مولانا عمر فاروق صاحب۔ یہاں سے ابھی ان کو تھوڑا سا پانی شانی پلا رہے ہیں۔ اچھا جی، یہ ایک اوپر کا ایک منظر ہے رحمت سینٹر کا، ہم یہاں پر سب سے اوپر والی منزل پہ آئے ہوئے ہیں۔ تو ابھی نماز کا وقت ہو گیا ہے، وضو کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، پھر انشاءاللہ ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ مسجد ہے، ابھی مسجد میں نماز شروع ہونے لگی ہے، سامنے محراب ہے، اس کی مکمل ویڈیو ہم دکھائیں گے نماز کے بعد انشاءاللہ۔ نزولا من غفور رحيم،
میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا، ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا، گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا، گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا، پڑ رہے تھے وہ شبنم سے کر کے وضو، اللہ اللہ الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. دنیا میں ہر انسان کامیابی اور عزت تلاش کرتا ہے، تو چاہے مالدار ہو یا غریب، ہر آدمی کے دل میں ایک خواہش ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں، میں عزت حاصل کروں. لیکن جب انسان اپنی عقل اور اپنے علم کے مطابق کامیابی تلاش کرتا ہے، تو نہ اس سے کامیابی ملتی ہے نہ عزت ملتی ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم انسانوں کی عقل بہت کمزور ہے. چھوٹا بچہ ہو ہم کہتے ہیں اسے سمجھ نہیں، بوڑھا ہو جائے تو ہم کہتے ہیں بھائی اس کی عقل کام نہیں کر رہی، عقل کمزور ہے اور ہمارا علم تھوڑا ہے. اللہ فرما رہے ہیں وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، میرے بندو جو تمہیں علم دیا گیا یہ بہت تھوڑا ہے. عقل کمزور، علم تھوڑا، اس لیے جب اپنی عقل اور اپنے علم کے مطابق ہم کامیابی تلاش کرتے ہیں، عزت تلاش کرتے ہیں، تو نہ کامیابی ملتی ہے نہ عزت ملتی ہے. اور انسان میں عیب بہت سارے ہیں. ہم جتنے بیٹھے ہوئے اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں خلق الانسان ضعیفا، اللہ فرما رہے ہیں ہم نے انسان کو ضعیف کمزور پیدا کیا ہے. اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، انسان ظلوم سے بڑے مشبہ، یہ بہت بڑا ظالم ہے. جہولا اللہ فرما رہے ہیں یہ بڑا جاہل ہے. اور اِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ، انسان کو خوشی ملتی ہے یہ تکبر کرتا ہے، فخر کرتا ہے، یہ بھی عیب ہے. اِنَّهُ لَيَعُوسٌ قَنُوتٌ، اللہ فرما رہے ہیں کوئی ناگواری آتی ہے تو یہ نا امید ہو جاتا ہے، یہ بھی عیب ہے. اور اس کے علاوہ اللہ قرآن میں بہت سارے عیب بتا رہے ہیں انسانوں کے، تو یہ عیب زیادہ ہیں. عقل کمزور ہے، علم کم ہے، ناقص ہے، اس لیے انسان اپنی عقل سوچ سے جب کامیابی ڈھونڈتا ہے، عزت تلاش کرتا ہے، نہ کامیابی ملتی ہے نہ عزت ملتی ہے. اس کے بل مقابل پانی برسا دے اور انہیں غرق کر دے، اللہ کے نبی نا امیدی سے پار، ناگواری آئی نا امیدی سے پار، اے نبی نے دعا کی اللہ اگر یہ نہیں مانتے تو ان کی نسلوں میں ایسے لوگ پیدا فرما جو تجھے رب مانے اور مجھے نبی مانے. ناولیدی سے پاک، تو اللہ نے اپنے نبی کو علم بھی کامل دیا، عقل بھی کامل دی، اس لیے اور ہر عیب سے پاک بنایا. میرا اور آپ کا علم بھی ناقص، میری اور آپ کی عقل بھی کمزور، میرا آپ کے اندر عیب بہت سارے ہیں،
اس لیے اللہ فرما رہے ہیں اے لوگوں اپنی عقل پہ نہ چلو اپنے علم پہ نہ چلو وما آتاكم الرسول فخذوه جو میرا نبی تمہیں دے دے اس سے لے لو وما نهاكم عنه فانتهوا جس سے میرا محبوب روک دے اس سے رک جاؤ بينما وافى يوم القيامه اے قیامت کے دن کو مزین کرنے والے نبی میں حاضر ہوں ایگو کا نام ہے گو نے دیا قیامت کے دن کو خوبصورت بنانے والے مزین کرنے والے روز مبارک پر اللہ سب کو بار بار حاضری نصیب فرمائے اوہ حاضری پر جانے سے پہلے ایک حدیث لکھی ہوئی ہے میرے نبی کی اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے دن میری شفاعت میری امت کی گناہ کبیرہ والوں کے لیے ہوگی اور قیامت کی ہولناکیوں میں جب اللہ کے نبی شفاعت کریں گے تو قیامت کا سخت ترین دین بھی خوبصورت لگنے لگے گا پھر گور سے اللہ کے نبی نے پوچھا گور بتا من تعبد تو کس کی پوجا کرتی ہے تو کہنے لگے من فی السماء عرش اس کا عرش آسمانوں میں ہے وفی الارض سلطان اس کی بادشاہت زمین میں ہے وفی البحر سبیل اس کے راستے سمندر میں ہے وفی جنت رحمت اس کی رحمت کی جگہ جنت ہے وفی النار عقاب اس کی سزا کی جگہ جہنم ہے پھر اللہ کے نبی نے پوچھا گو بتا میں کون ہوں من انا میں کون ہوں گو پکارو کہ انت رسول رب العالمین اب سارے جہانوں کے رب کے رسول ہیں یہ گل کا تعارف بھی وہی انداز ہے جو رب کا تعارف اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ سارے جہانوں کے آپ کو رحمت بنائے ہیں وہ کہہ رہے آپ سارے جہانوں کے رب کے رسول ہیں اور دوسرا اعلان کیا وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ اور آپ آخری رسول ہیں اس لئے علماء نے لکھا ہے گو تو کہے آپ آخر رسول ہیں اللہ کے رسول کو آخری رسول نہ بنے وہ جانور اسی بھی بدتر ہے پھر گو پکارو کی قد افلح من صدقت اس نے آپ کی تصدیق کی وہ کامیاب ہو گیا وخاب من کذبت گمراہ ہو گیا خسارے میں چلا گیا جس نے آپ کو جھٹلا دیا اللہ کے نبی کو گو نے نام دیا قیامت کے دن کو مزین کرنے والے نبی 1150 نام لکھے القلم ماہنامہ میں اللہ کے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں احمد میں معافی میں حاشر میں عاقب میں فاتح میں خاتم میں ابو القاسم میں طہٰ اور میں یاسین 10 نام پھر ایک اور حدیث اس کے ساتھ میں ہے بخاری شریف کی حدیث اللہ کے نبی نے فرمایا کائنات بننے سے پہلے کائنات کب بنی پہلے کائنات بنی پھر اس کے 2100 سال کے بعد پھر اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو وجود بخشا کائنات بننے سے بھی 1000 سال پہلے اللہ نے سورۃ یاسین کی تلاوت فرمائی کیا فرمایا یاسین یاسین علماء لکھتے ہیں اس کا ترجمہ اللہ رسول جانتے ہیں امام رازی رحمت اللہ نے عاشقانہ ترجمہ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں یاسین اے میرے محبوب مجھے آپ کے اولے سے زیادہ چمکدار کانتوں کی قسم والقرآن الحکیم اور یہ قرآن حکیم کی قسم انکا یہ کاف وہاں آتا ہے جہاں سامنے کوئی موجود ہو جہاں سامنے کوئی عرب کہتے ہیں سلام علی فلان فلانے کو میرا سلام دے دینا اگر سامنے ہو سلام علی آپ پر سلام ہو اگر کوئی غائب ہو فلانے کو میرا سلام کہہ دینا قل علی فلان سلام فلانے کو سلام کہہ دینا کاف وہاں آتا ہے جہاں سامنے کوئی موجود ہو اللہ فرمانے مجھے قرآن حکیم کی قسم میرے نبی آپ تو میرے رسولوں میں سے ہیں سینے والے تھے اور ایک اندر باطن کی آپ کی وسط سینے کی وسط کو بیان کرتا ہے کہ اللہ کے نبی کے سینے میں کسی کے لیے نفرت نہیں ہوتی اب ہر ایک کے لیے مسجد نبوی میں آدمی پیشاب کر رہا ہے اس سے بڑھ کر کون سا عمل ہے ہاں
آپ کی مسجد میں آپ کی نماز پیشاب کرنے لگی ہے سارے فتوا لگا دیں گے اور اسے نکال دیں گے دوبارہ مسجد میں جانا علی کے نبی کے سامنے مسجد نبوی میں پیشاب صحابہ نے تلواریں نکالی یا رسول اللہ مسجد میں پیلا میرے نبی نے فرمایا کرنے دو پانی ہوا اللہ کے نبی نے صحابہ سے فرمایا پانی بہا دو صاف کر دو اور اس آدمی کو بلایا کیا اسے سمجھایا یہ مسجد اللہ کا گھر ہے فرشتوں کا ماحول فرشتوں کو بدبو سے نفرت اور اللہ کو ان گندگی سے نفرت ہے اس لیے اللہ نے صفائی کا حکم دیا وہ آدمی اپنے قبیلے میں جا رہے اور کیا کہہ رہے ماں زجرانی ماں فہرانی ماں کہرانی ارے دیکھو مجھے نہ ڈانٹا نہ چڑکا نہ برا بلا کہا اے لوگو ان کی مان لو کامیاب ہو جاؤ ترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا أرحم الراحمين يا ذي الجلال والإكرام اللهم اجعل مولانا عبد الفاروق صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام ختم ہو گیا ہے, اب یہاں پر اکرام کی صورت چل رہی ہے, لنگر وغیرہ میرے خیال میں کچھ چاول شاول آ رہے ہیں, تو ابھی دیکھتے ہیں کیا چیز ہے پھر کھاتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پلاؤ آیا ہوا ہے یہاں پر مختلف قسم کا, اس میں چکن بھی ہے, مختلف چیزیں ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقریباً 12 بج رہے ہیں اور اس وقت دکان بند ہو گئی ہیں کچھ, اور کچھ بند ہو رہی ہیں, تو یہ رش چیک کریں ختم ہو گئی ہے. ابھی صرف میرے حال میں دکانداروں کے ہی موٹر سائیکل وغیرہ کھڑے ہیں. تو پروگرام ختم ہوا, پروگرام کے بعد کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد پھر مولوی صاحب نے بلایا اور پھر کھانا کھلایا, اور اس کے بعد ہم جا رہے ہیں واپس اپنے گھر. دعا فرمائیں گے اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرمائے, جو بیان سنا ہے اس پر عمل کی توفیق کر رہا فرمائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. یہ ہماری بائک ہے جی, اور اس پہ ہم بیٹھتے ہیں اور جی چاہتے ہیں.